अस्सलाम वालेकुम तमाम अहले देखने वालों को, तमाम बहनों को, तमाम भाइयों को दीन दुनिया चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप अल्लाह ताला के करम से खैर खैरियत से होंगे। प्यारे बहनों, प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला के करम से, अल्लाह ताला की नवाजिश से आज मैं फिर एक नए वजीफ़े के साथ, नए टॉपिक के साथ आपके सामने एक वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। नाज़रीन सामीन, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह ताला का बहुत करम है हमारे ऊपर। हम रोज़ाना बेशुमार लम्हा बलम्हा वक्त ब वक्त गुनाह पे डूबे जा रहे हैं, इतने गुनाह करते हैं, लेकिन फिर भी मेरे अल्लाह ताला ने हमारे ऐबों पर पर्दा डाल रखा है। हमसे पहले दौर पे जो लोग गुजरे हैं, वो लोग अगर रात को गुनाह करते तो सुबह उनके माथे पर लिखा हुआ होता था इस शख्स ने फलां गुनाह किया है। और जो सारा दिन गुनाह करते, शाम को उनके माथे पर लिखा जाता। उनके मेन दरवाजे पर, उनके घर के मेन दरवाजे पर एक तख्ती लग जाती थी। हर आने जाने वाला देखता और पढ़ता कि फलां शख्स ने फलां गुनाह किया है, वो इस चीज़ का गुनहगार है। लेकिन अगर हम अपने आप पर गौर करें तो ये पता चलता है कि हम सारा सारा दिन गुनाहों में डूबे रहते हैं, सारी सारी रात गुनाहों में डूबे रहते हैं, चुगली करते हैं, झूठ बोलते हैं, दूसरों के ऐब ज़ाहिर करते हैं, कीना करते हैं, दूसरों की बुराइयां बयान करते हैं, बदगुमानियाँ करते हैं। वो कौन से गुनाह हैं, क्या क्या गुनाह हैं जो हम लोग नहीं करते। अगर हर बंदा अपने गिरबान पर झांके तो सुबह से लेकर शाम तक, रात को सोने से पहले अगर वो सोचे कि मैंने फजर की नमाज से लेकर शाम तक मैंने वक्त कहाँ गुजारा, किस हाल में गुजारा, तो हर इंसान ये कहने पर मजबूर हो जाएगा कि मैंने फ़लाँ टाइम फ़लाँ की ग़ीबत की, फ़लाँ टाइम मैंने ये झूठ बोला, फ़लाँ टाइम मैंने ये गुनाह किया, मैंने ज़ोहर नहीं पढ़ी, मैंने असर नहीं पढ़ी, मैंने इस्तिग़फ़ार नहीं की, मैंने अल्लाह का ज़िक्र नहीं किया। हर इंसान में कोई ना कोई खामी, कोई ना कोई बुराई, कोई ना कोई गुनाह ज़रूर शामिल होगा। लेकिन इसके बावजूद हमारा मालिक, हमारा प्यारा परवरदिगार हमें बेशुमार माल दौलत से, बेशुमार खुशियों से, अपने घर से, बेशुमार नेमतों से, माल दौलत से और रिज़्क़ से नवाज रहा है। और हमारे गुनाहों पर अल्लाह ने पर्दा डाला हुआ है। किसी को मालूम तक नहीं कि ये कितना गुनहगार है, इसने कितने गुनाह किए हैं। हालांकि दूसरों की नज़र में बहुत अच्छे बनते फिरते हैं। हर बंदा आपकी इज़्ज़त करता है। फलाना सेठ आ रहा है, बादशाह आ रहा है, मौलाना साहब आ रहा है, कारी साहब आ रहा है, उस्ताद आ रहा है, अफसर साहब आ रहे हैं, कॉलेज के प्रोफेसर आ रहे हैं। लेकिन अगर इंसान के गुनाहों का पता चल जाए आने वाले शख्स को, तो वो फिर हमें सलाम भी नहीं करेगा। तो हमारे ऐबों पर अगर अल्लाह ताला ने पर्दा डाला हुआ है तो हमें गौर करना चाहिए कि ऐसी क्या चीज़ है, हमारे अंदर ऐसी क्या चीज़ है कि अल्लाह ताला ने हमारे गुनाहों पर पर्दा डाला हुआ है। हम सारा दिन गुनाह करते हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक ताला ने हमारे गुनाहों पर पर्दा डाला हुआ है। तो एक ही बात सामने आती है कि हम उसके प्यारे महबूब, प्यारे आका, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, उसकी उम्मत में से हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हमारे गुनाहों पर पर्दा डाला हुआ है। और वो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। अल्लाह ताला की ज़ात ये गवारा नहीं करती कि मेरे महबूब की जो उम्मत है, उनके जो गुनाह हैं वो दूसरों के सामने नुमायाँ हों। एक शख्स के गुनाह दूसरे शख्स के सामने नुमायाँ हों, दूसरे की जो ऐब है वो तीसरे के सामने। ये अल्लाह ताला की ज़ात गवारा नहीं करती, क्योंकि हम उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। तो फिर हमें भी ये सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हम पर इतना बड़ा करम किया है, इतना हम पर फजल फरमा रहा है कि हमारे ऐब, हमारे गुनाह, जो हम रोज़ गुनाह करते हैं, हमारे ऐब हैं, जो भी हैं, अल्लाह ताला ने उन पर पर्दा डाला हुआ है। अल्लाह ताला हर गुनाह की हमें सज़ा नहीं दे रहा। पहले वक्तों में एक हाथ से गुनाह किया, दूसरे हाथ को उसी वक्त पता चल गया, उसी वक्त सज़ा मिल जाया करती थी। हमें भी फिर इस बात पर सोचना चाहिए कि हमें अल्लाह ताला के आगे झुकना चाहिए, इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। अगर हमसे कोई गुनाह सरज़द हो ही गया है तो वो तो अब रुक नहीं सकता, वो तो अब हो जो चुका है। लेकिन उसका एक रास्ता तो है ना, तौबा का रास्ता। हम अल्लाह के आगे झुकें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, अल्लाह से तौबा करें। इसके बावजूद हम अल्लाह से उल्टा शिकायत करते हैं, रिज़्क़ में बरकत नहीं है, माल दौलत नहीं है, खुशियाँ नहीं हैं, दिल में सुकून नहीं है, घर में सुकून नहीं है, या कारोबार में बरकत नहीं, घर में बरकत नहीं, घरेलू परेशानियाँ हैं, ज़िंदगी खुशहाल नहीं है, गुर्बत ख़त्म नहीं हो रही। अल्लाह ताला ने रिज़्क़ तो बहुत दिया है, माल दौलत भी बहुत दी, लेकिन मुसीबतें, परेशानियाँ, बीमारियाँ इतनी हैं
لیکن پھر بھی جو بھی آمدن ہوتی ہے مہینے میں جتنا بھی آمدن ہوتی ہے وہ بیماریوں میں، وہ پریشانیوں میں وہ ادھر خرچ ہو جاتا ہے، پریشانیوں مصیبتوں میں لگ جاتا ہے۔ جو پیسہ ہے، جو مال و دولت ہے، اس میں برکت ہی نہیں۔ لیکن یہ جو ساری شکایات، جس کے پاس دولت نہیں ہے وہ بھی کر رہا ہے، جس کے پاس ہے وہ بھی کر رہا ہے، ہر طرف شکایات شکایات شکایات، ہر کوئی اللہ سے شکوہ کر رہا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، میرے پیارے بھائیوں، میری ماں، ہمیں اپنے آپ پر غور کرنا چاہیے۔ ہم صبح سے لے کر شام تک کیا کرتے ہیں؟ اللہ ہمیں بھوکا نہیں سلاتا، لیکن ہم اللہ کے لیے کیا کرتے ہیں؟ سارا دن ہم اللہ کی نعمتیں استعمال کرتے ہیں، اس کے دیے ہوئے رزق کھاتے ہیں، اس کے دیے ہوئے نعمتوں پہ ہم اپنی خوشحال زندگی چلاتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے باوجود صبح کی اذان ہوئی ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں، عشاء کی نماز اذان ہوئی ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اذان ہو چکی ہے، نیٹ پہ بیٹھے ہیں، ٹی وی پہ بیٹھے ہیں، میڈیا پہ چلا رہے ہیں، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے ہم اپنا گزارا کر رہے ہیں، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے ہم اپنا وقت گزار رہے ہیں، لیکن اس کا شکر ادا نہیں کر رہے۔ ان سب سے بچنے کے لیے ہمیں ایک بات سوچنا چاہیے، ہم گناہگار ہیں، معافی طلب کرنی چاہیے، ہمیں استغفار کرنی چاہیے۔ آج کی ویڈیو کا مقصد میرا صرف اور صرف یہ آپ کو یاد دلانا تھا، استغفار زیادہ سے زیادہ کیا کریں، زیادہ سے زیادہ کوشش کیا کریں گناہوں سے بچنے کی۔ ہم وظائف کرتے ہیں، ہم مال و دولت خرچ کرتے ہیں، ہم پیر فقیر کے پاس جاتے ہیں، لیکن کس کام کے؟ جو ہمیں دے رہا ہے ہم اسے راضی نہیں کر سکتے، جو ہمیں دے رہا ہے ہم اسے خوش نہیں کر سکتے، ہم گناہ کر کے ایک دفعہ استغفار نہیں کرتے، ہم اس کی نعمت کھا پی کر اس کا ایک دفعہ شکر ادا نہیں کر سکتے، تو ہمارے وظائف کس کام کے؟ ہمارا مال و دولت وہ پیر و فقیر کو دینے کا کس کام کا؟ تو ایک دفعہ اپنے اوپر جھانکیں، اپنے گریبان پہ جھانکیں، ایک دفعہ ضرور سوچیں کہ استغفار کا بھی زیادہ سے زیادہ کیا کیجیے، اپنے گناہوں سے معافی مانگتے رہا کریں۔ کیا پتہ کون سا وقت ہے آپ کا آخری وقت، کون سا وقت ہو، کیا پتہ آپ کی کون سی استغفار اللہ سن لے، آپ کے تمام گناہ معاف کر دے۔ تو گناہ تو ہم انسان گناہ کے پتلے ہیں، تو انسان خطا کار ہے، گناہ گار ہے، تو ہر گناہ کی معافی مانگا کیجیے۔ گناہ تو ہم سے سر پہ ہو ہی جاتے ہیں، لیکن گناہ سرزد ہو جانے کے بعد پڑاؤ اچھا نہیں۔ گناہ ہو پہلے کوشش کرے کہ گناہ کرے ہی نہ، گناہ سے بچنے کی کوشش کریں، اگر سرزد ہو بھی جاتا ہے تو اللہ سے استغفر اللہ کہا کریں، استغفار کیا کریں زیادہ سے زیادہ۔ جب کوئی نعمت سامنے ہے جو نعمت کھائیں تو اللہ کے ذکر سے شروع کریں، اور اس کو استعمال کرنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ تو ابھی وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ آپ نے جمعرات والے دن، کل کا دن جمعرات ہے، جمعرات کا دن آنے والا ہے، بہت ہی بابرکت دن ہے جمعہ اور جمعرات کا، تو آپ نے باوضو ہو جانا ہے، باوضو ہو کر آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ نے 7 دفعہ یا 3 دفعہ پڑھنا ہے، درود ابراہیمی بیسٹ ہے اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا پاک اور صفاتی نام یا کریم کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، پھر آپ نے 313 مرتبہ اللہ کا صفاتی نام یا کریم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر لاسٹ میں آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ اول میں اگر آپ نے 7 دفعہ پڑھا تو لاسٹ میں 7 دفعہ، اول میں اگر آپ نے 3 دفعہ پڑھا تو لاسٹ میں بھی 3 دفعہ آپ نے درود شریف کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کے بعد اللہ کے حضور کی گڑا گڑ گڑا کر پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنی ہے، اللہ کی تعریف بیان کرنی ہے، پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، پھر اپنی حاجت، اپنا جو مقصد ہے اس کی طرف آنا ہے، اپنی دعا کرنی ہے، اور زیادہ سے زیادہ کوشش کریں جب بھی کوئی وظیفہ کرے تو تنہائی میں کیا کریں، تاکہ آپ کا رجوع کسی اور کی طرف، کسی اور بات کی طرف نہ ہو۔ اس وظیفے کے کرنے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی نیت کے لیے، کسی بھی جائز مراد کے لیے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، لیکن نماز کی پابندی اور دوسروں کو خوش رکھنا اور دوسروں کی غیبت نہ کرنا، یہ آپ نے تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ ان باتوں کا، یہ ہمارے گناہ جو ہوتے ہیں یہ ہمارے کام کو نہیں ہونے دیتے، ہمارے گناہ ہمارے کام کی رکاوٹ بنتے ہیں، تو زیادہ سے زیادہ کوشش کیا کریں استغفار کرنے کی، اللہ کا شکر ادا کرنے کی، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں کہ شکر ہے کہ مجھ پر صرف اتنی چھوٹی سی پریشانی، اتنی چھوٹی سی مصیبت آئی، اس سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، کیونکہ اللہ غفور رحیم ہے، وہ لاپرواہ ہے، وہ بے نیاز ہے، اس کی لاٹھی بے آواز ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، وہ چھوٹی سی پریشانی دیکھ سکتا ہے تو اس سے بڑی بھی دے سکتا ہے، تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ الحمدللہ، شکر ہے اللہ کا کہ اس سے بڑا عذاب نہیں ہے، اللہ نے اسی میں ہمیں محفوظ رکھا، اللہ نے اسی آزمائش میں ہمیں رکھا، تو اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر، اور اپنے گناہوں کے ہر وقت استغفار کیا کریں، اور یہ عمل آپ ہر جمعرات کو کریں تو انشاءاللہ آپ کی ہر مراد، ہر پریشانی دور ہوگی، اور
نیت کا صاف ہونا بہتر ہے، تو نیت اگر پتھر پہ بھی کی جائے تو پتھر بھی موم بن سکتا ہے، تو نیت اپنی آپ نے صاف رکھنی ہے۔ تو پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ ویڈیو پسند ہے تو پلیز لائک کریں، صدقہ جاری سمجھ کر ثواب کی نیت سے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی اور